اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمد رسول الله اشهد ان محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله कल पे कोई नहीं जा रही थी। चेक करवा लें, पूछ लें सर। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آج اس خطبے سے کے ساتھ ہی جماعت احمدیہ جرمنی کا جلسہ سالانہ شروع ہو رہا ہے. ہم پر اللہ تعالیٰ کے انعاموں میں سے یہ بھی ایک بہت بڑا انعام ہے جو حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا فرمایا کہ سال میں ایک دفعہ جمع ہو کر ہم اپنی روحانی اور اخلاقی ترقی کے سامان بہم پہنچائیں، ایسے پروگرام بنائیں جو ہمیں خدا تعالیٰ سے قریب کرنے والے اور تقویٰ میں بڑھانے والے ہوں. اس ارادے اور اس نیت سے
یہ دن گزاریں کہ ہم نے اعلیٰ اخلاق اور ایک دوسرے کے حقوق ادا کرنے کے بھی اعلیٰ معیار قائم کرنے، آپس میں محبت، پیار اور تعلق کو بڑھانا، رنجشوں کو دور کرنا ہے، اللہ تعالیٰ کی رضا کے حصول کی کوشش کرنی ہے، ہر قسم کی لغویات سے اپنے آپ کو پاک کرنا ہے۔ بظاہر یہ چند باتیں ہیں جن کو حضرت مسیح علیہ السلام نے بیان فرمایا جلسے کے مقاصد میں سے، لیکن یہی باتیں ہیں جو انسان کے مقصد پیدائش کو پورا کرنے والی ہیں۔ بس جلسے پر آنے والے ہر احمدی کو ہمیشہ یہ بات اپنے پیش نظر رکھنی چاہیے کہ اس جلسے میں شامل ہونا ایک بہت بڑا مقصد اپنے اندر رکھتا ہے۔ اگر خدا کی رضا کے حصول کی کوشش نہیں ہو رہی، اگر تقویٰ میں ترقی کرنے کی کوشش نہیں ہو رہی، اگر اخلاق کے اعلیٰ نمونے قائم کرتے ہوئے بندوں کے حقوق ادا نہیں ہو رہے، تو پھر جلسہ پر آنے کا مقصد بھی پورا نہیں ہو رہا۔ اور اگر یہ مقصد نہیں پورا کرنا، تو پھر اس جلسہ پر آنے کا فائدہ بھی کوئی نہیں۔ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی دعائیں بھی صرف انہی کے حق میں پوری ہوں گی جو اس مقصد کو سمجھ رہے ہوں گے، اس غرض کو سمجھ رہے ہوں گے جس کے لیے حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے اس جلسے کا اجرا فرمایا تھا۔ آپ فرماتے ہیں کہ میں ہرگز نہیں چاہتا کہ حال کے پیرزادوں کی طرح صرف ظاہری شوکت دکھانے کے لیے اپنے مبائن کو اکٹھا کروں، بلکہ وہ علت غائی، یعنی وہ بنیادی وجہ اور مقصد جو ہے جس کے لیے میں ہیلا نکالتا ہوں، اصلاح خلق اللہ ہے۔ بس ہر احمدی جو دنیا میں کسی بھی جگہ بسنے والا ہے، جب اپنے ملک کے جلسے سالانہ میں شریک ہوتا ہے، یا اب ذرا بعض ذرائع اور سہولتوں کی وجہ سے بعض احمدی جن کو اللہ تعالیٰ نے آسانی اور وسائل مہیا فرمائے ہوئے ہیں، دوسرے ممالک کے جلسوں میں بھی شامل ہو جاتے ہیں۔ یہاں بھی اس وقت بہت سے مختلف ممالک کے سے بعض احمدی آئے ہوئے ہیں جو جلسے میں شمولیت کی نیت سے آئے ہیں۔ ان سب شامل ہونے والوں کو حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کا جلسے کے انعقاد کا جو مقصد تھا، اسے پیش نظر رکھنا چاہیے۔ اگر یہ مقصد پیش نظر نہیں، اگر جلسے کے پروگراموں نے ایک احمدی کی روحانی اور اخلاقی حالت میں کوئی بہتری پیدا نہیں کی، تو ایسے شامل ہونے والوں سے حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے کراہت کا اظہار فرمایا ہے۔ اگر تقویٰ میں ترقی نہیں، تو 20,000 یا 25,000 یا 30,000 کی حاضری بے مقصد ہے۔ تعداد بڑھنے سے حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی بعثت کا مقصد تو پورا نہیں ہوتا۔ آپ علیہ السلام کی بعثت کا مقصد تو تب پورا ہوگا جب ہم تقویٰ میں ترقی کریں گے۔ آپ فرماتے ہیں، تمام مخلصین داخلین سلسلہ بیعت اس عاجز پر ظاہر ہو کہ بیعت کرنے سے غرض یہ ہے کہ تا دنیا کی محبت ٹھنڈی ہو اور اپنے مولا کریم اور رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت دل پر غالب آ جائے، اور ایسی حالت انقطاع پیدا ہو جائے جس سے سفر آخرت مکروہ معلوم نہ ہو۔ یہ کتنی بڑی ذمہ داری ہے جو حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے ہم پر ڈالی ہے، اور یہ کتنی بڑی توقع ہے
جو حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے ہم سے کی ہے. تمام محبتوں پر اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت آپ علیہ السلام ہم پر غالب دیکھنا چاہتے ہیں. کوئی ایسی محبت نہ ہو جو اس محبت کا مقابلہ کر سکے جو اللہ اور رسول کی محبت ہمارے دل میں قائم ہونی چاہیے. دنیا کی محبت آپ ہمارے دلوں سے مٹا دینا چاہتے ہیں, لیکن اس کا یہ بھی مطلب نہیں ہے کہ دنیا سے لا تعلق ہو جاؤ اور بالکل ہی جنگلوں میں جا کے بیٹھ جاؤ. آپ نے ایک جگہ یہ بھی فرمایا ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کی قدر نہیں کرتے تو یہ بھی کفرانِ نعمت ہے. اگر کوئی ذمہ دار ہے اور اپنے کھیت کا حق ادا نہیں کرتا, اپنے ذمہ دارے کا حق ادا نہیں کرتا, تو یہ بھی کفرانِ نعمت ہے. اگر کوئی تاجر ہے یا کسی کاروبار میں ہے یا ملازم ہے اور ان کاموں کی طرف توجہ نہیں دیتا جو اس کے سپرد ہیں, اس کی جن کی اس پر ذمہ داری ڈالی گئی ہے, تو یہ بھی غلط ہے. لیکن اس کے باوجود ایک احمدی کے دل میں سب سے زیادہ محبت خدا کی ہو, اس کے رسول کی ہو. دنیا کی یہ نعمتیں ایک احمدی کو دنیا دار بنانے والی نہ ہوں, اس کو اللہ تعالیٰ کے احکامات سے دور لے جانے والی نہ ہوں. یہ کاروبار, یہ دنیاوی نعمتیں ایک احمدی کو تقویٰ سے دور ہٹانے والی نہ ہوں, اللہ تعالیٰ کی عبادت سے دور لے جانے والی نہ ہوں, عبادتوں کو بھلانے والی نہ ہوں, اعلیٰ اخلاقی قدروں کو ہم سے چھیننے والی نہ ہوں. یہ کاروبار اور یہ دنیاوی نعمتیں جو خدا تعالیٰ نے ہمیں دی ہیں, یہ ہمیں اللہ کی مخلوق کے حقوق غصب کرنے والی نہ بنائیں, بلکہ اللہ تعالیٰ کی محبت کا غلبہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا غلبہ ہمیں اس تعلیم پر چلانے والا ہو جو تعلیم ہمیں قرآن کریم نے دی ہے. اس پر, اس محبت کی وجہ سے ہم چلنے والے ہوں جو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے قائم فرمایا ہے. تقویٰ کے اعلیٰ معیار قائم کرتے ہوئے ہم ان راہوں پر چلنے والے ہوں جو خدا تعالیٰ نے ہمارے لیے متعین فرمائی ہے اور جن پر چل کر آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دکھایا ہے, اور جن کا اس زمانے میں اعلیٰ ترین نمونہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے قائم فرمایا. اور اپنی جماعت سے اس تقویٰ کے معیار کے حاصل کرنے کی توقع کی ہے. بس اس مقصد کے حصول کی جلسہ میں شامل ہونے والے ہر احمدی کو کوشش کرنی چاہیے. اللہ تعالیٰ نے جلسے میں شامل ہونے والے ہر احمدی کے لیے یہ موقع میسر فرمایا ہے تاکہ پاکیزہ ماحول کے زیر اثر وہ زیادہ تیزی سے اپنے اندر پاک تبدیلی پیدا کرنے کی کوشش کرے. اور جیسا کہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ تو ہیلا نکالا ہے, یہ تو ایک ذریعہ ہے, ایک بہانہ ہے کہ تقویٰ میں جلد سے جلد ترقی ہو, ہمارے لیے ایک تربیت کا ایک ماحول پیدا کرنے کی کوشش کی گئی ہے. ورنہ یہ صرف یہی نہیں کہ جو جلسہ میں شامل ہوں انہوں نے اپنے معیار اونچے کرنے ہیں, ہر وہ شخص جو حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی بیعت میں شامل ہوا ہے, اس وقت آپ کی بیعت کے مقصد کو پورا کرنے والا ہوگا جب اپنے تقویٰ کے معیار بڑھائے گا.
جیسا کہ آپ فرماتے ہیں خدا تعالیٰ نے جو اس جماعت کو بنانا چاہا ہے تو اس سے یہی غرض رکھی ہے کہ وہ حقیقی معرفت جو دنیا سے مفقود ہو گئی تھی اور وہ حقیقی تقویٰ و طہارت جو اس زمانے میں پائے نہیں جاتے تھے دوبارہ اسے قائم کرے. پھر آپ فرماتے ہیں ایک جگہ, سو اے وے تمام لوگو جو اپنے تئیں میری جماعت شمار کرتے ہو, آسمان پر تم اس وقت میری جماعت شمار کیے جاؤ گے جب سچ مچ تقویٰ کی راہوں پر قدم مارو گے. پھر ایک جگہ آپ نے فرمایا ہمیں نصیحت کرتے ہوئے, ہمیں توجہ دلاتے ہوئے کہ ہماری جماعت تقویٰ سے کام لے اور اولیاء بننے کی کوشش کرے. پھر ایک جگہ فرماتے ہیں خدا کی عظمت اپنے دلوں میں بٹھاؤ اور اسی کی توحید کی اقرار نہ صرف زبان سے بلکہ عملی طور پر کرو, تا خدا بھی عملی طور پر اپنا لطف و احسان تم پر ظاہر کرے. بس حضرت مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام کے ان ارشادات کو ہمیشہ ہر احمدی کو اپنے پیش نظر رکھنا چاہیے, اور خاص طور پر آپ جس جلسے میں اپنی روحانیت میں ترقی کے لیے شامل ہو رہے ہیں, اور جیسا کہ میں نے کہا کہ یہی مقصد حضرت مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام نے بیان فرمایا ہے, اور اس نیت سے ہر احمدی کو جلسوں میں شامل ہونا چاہیے. تقویٰ میں ترقی کے اس موقع سے فائدہ اٹھائیں جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو یہ ماحول میسر کر کے مہیا فرمایا ہے. تقویٰ میں ترقی کرنے کی کوشش کریں, کیونکہ جیسا کہ ہم نے ان چند مختصر اقتباسات میں جو میں نے پیش کیے دیکھا ہے, حضرت مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام نے اپنی جماعت میں شمار ہی اسے کیا ہے جس میں حقیقی تقویٰ اور طہارت پیدا ہو, اور اپنی عملی حالتوں کو درست کرتے ہوئے اولیاء بننے کی کوشش کرے. اور اولیاء کیا ہیں؟ یہ وہ لوگ ہیں جو ہر وقت اللہ تعالیٰ کی رضا کے حصول کے لیے کوشش کرنے والے ہیں. ان کی زبانیں ذکر الہی سے تر رہتی ہیں, ان کی راتیں اور دن عبادتوں میں گزرتے ہیں, دنیاوی کاموں میں جو ان کو پڑھتے ہیں ان میں بھی خدا کی یاد سے غافل نہیں ہوتے, ان کے ہر عمل سے خدا کی رضا کی تلاش کی جھلک نظر آتی ہے. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں یاد رکھو کہ کامل بندے اللہ تعالیٰ کے وہی ہوتے ہیں جن کی نسبت فرمایا ہے لا تلہیہم تجارتم ولا بیعن عن ذکر اللہ. جب دل خدا کے ساتھ سچا تعلق اور عشق پیدا کر لیتا ہے تو وہ اس سے الگ ہوتا ہی نہیں. اس کی ایک کیفیت اس طریق پر سمجھ میں آ سکتی ہے کہ جیسے کسی کا بچہ بیمار ہو, خواہ وہ کہیں جاوے کسی کام میں مصروف ہو, مگر اس کا دل اور دھیان اسی بچے میں رہے گا. اسی طرح جو لوگ خدا کے ساتھ سچا تعلق اور محبت پیدا کرتے ہیں وہ کسی حال میں بھی خدا کو فراموش نہیں کرتے. بس
بس یہ اللہ تعالیٰ کی یاد اور اس کا ذکر ہر احمدی کا مطمئن نظر ہو، مقصد ہو، ہر وقت جہاں زبان ذکر الہی کر رہی ہو وہاں دل کی حالت ہو کہ میں ہر اس عمل کو بجا لانے والا بنوں جس کے کرنے کا اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے، ہر اس عمل سے، ہر اس کام سے بچنے والا بنوں جس کے نہ کرنے کا اللہ تعالیٰ نے حکم فرمایا ہے، ہر وقت یہ پیش نظر رہے کہ میری ہر حرکت و سکون خدا تعالیٰ کی نظر کے سامنے ہے، اس لیے میرے سے کوئی ایسا عمل سرزد نہ ہو جو خدا تعالیٰ کی ناراضگی کا موجب بنے۔ بس یہ حالت ہے جو حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام ہم میں دیکھنا چاہتے ہیں، اور اسی حالت کے پیدا کرنے کے لیے سال میں ایک دفعہ چند دن کے لیے ہمیں حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے اس جلسے کے لیے بلایا ہے۔ بس اے وہ تمام احمدیوں جنہوں نے حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام سے یہ عہد بیعت باندھا ہے کہ اے امام الزمان، جو ایمان ہمارے دلوں سے نکل کر ثریا پر چلا گیا تھا اور جسے تو دوبارہ پھر اس دنیا میں واپس لایا، اس زمین پر واپس لایا، اور وہ قرآنی تعلیم جس نے ہمیں خیر امت بنایا تھا لیکن ہم دنیا داری میں پڑھ کر اسے بلا بیٹھے تھے، جسے تو نے پھر ہماری زندگیوں کا حصہ بنانے کے لیے ہمیں جاری فرمایا اور خود اس کے پاک نمونے قائم فرمائے، ہم عہد کرتے ہیں کہ اب یہ ایمان اور یہ تعلیم ہمارے دلوں کا، ہمارے عملوں کا ہمیشہ کے لیے حصہ بنی رہے گی انشاءاللہ۔ ہم اب اپنی زبانوں کو خدا تعالیٰ کے اس حکم کے مطابق ذکر الہی سے تر رکھیں گے جس میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا، یعنی اے مومنوں اللہ کا ذکر بہت کیا کرو۔ بس اللہ تعالیٰ نے یہ موقع مہیا فرمایا ہے کہ اس بات کی یاد دہانی ہو جائے اور ان دنوں میں ذکر الہی کی طرف توجہ پیدا ہو جائے، عبادتوں کی طرف توجہ پیدا ہو جائے تاکہ تقویٰ کے معیار بنے اور ہم اللہ کا قرب حاصل کرنے والے بنے۔ اور جیسا کہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے فرمایا کہ اس کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ عملی طور پر اپنا لطف و احسان تم پر ظاہر کرے گا، بس اللہ تعالیٰ کا لطف و احسان ظاہر ہوگا تقویٰ میں بڑھنے سے، جس کا ایک ذریعہ حقوق اللہ کی ادائیگی ہے، اور یہ حق عبادتوں اور ذکر الہی سے حاصل ہوگا۔ اس نقطے کو حضرت مسلم معود نے جلسہ کی مناسبت سے ایک دفعہ یوں بیان فرمایا تھا کہ کیونکہ یہ جلسہ شاعر اللہ میں سے ہے اور اس میں شامل ہونے کا مقصد حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے روحانیت میں ترقی کا حصول بتلایا ہے جس کا ایک بہت بڑا ذریعہ عبادت اور ذکر الہی ہے، اور ذکر الہی کے متعلق اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اس کا فائدہ یہ ہے، اور بہت سارے فائدوں میں سے فائدہ، بہت بڑا فائدہ اور بہت عظیم فائدہ، کہ اذکر اللہ یذکرکم، یعنی اگر تم ذکر الہی کرو گے تو خدا تعالیٰ تمہارا ذکر کرے گا۔ بس خوش قسمت ہے وہ شخص جس کا ذکر اس کا آقا، اس کا مالک، اس کا پیدا کرنے والا اور مالک حقیقی کرے، اس پر لطف و احسان فرمائے۔ بس ان دنوں میں اس اہم امر کی طرف بہت توجہ ہر ایک کو رکھنی چاہیے، توجہ دینی چاہیے، چاہے وہ جلسہ گاہ میں بیٹھ کر جلسہ سننے والے مرد ہیں یا عورتیں ہیں، یا مختلف جگہوں پر خدمت پر معمول
ड्यूटी वाले मर्द हैं, ये लजना नासरात हैं। कल भी मैंने कारकुनान और कारकुनात को इस तरफ तवज्जो दिलाई थी कि ज़िक्र इलाही की तरफ ख़ास तवज्जो दें। इन दिनों में ड्यूटी देने वाले भी जब भी ड्यूटी दे रहे हों ज़िक्र इलाही की तरफ तवज्जो रखें, जिस तरह बाकी शामिलीन जलसा ज़िक्र इलाही की तरफ तवज्जो रखते हैं, क्योंकि इसके बगैर तो हमारा मकसद ही पूरा नहीं होता। बस इस बुनियादी बात को हर एक को पल्ले बांध लेना चाहिए, जो काम हम अल्लाह ताला के मुकर्रर करदा नुमाइंदे के कहने पर खुदा का कुर्ब हासिल करने के लिए कर रहे हैं, उसमें अगर हम इबादत और ज़िक्र इलाही को जितनी अहमियत देनी चाहिए नहीं देंगे, तो ना तो खुदा ताला के इस नुमाइंदे के साथ सच्चा ताल्लुक जोड़ने वाले बन सकते हैं, ना ही खुदा ताला की रज़ा हासिल करने वाले बन सकते हैं। जैसा कि आपने फरमाया कि आसमान पर तुम उस वक्त मेरी जमात शुमार किए जाओगे जब सचमुच तकवा की राहों पर कदम मारोगे। ये एक ऐसा फिक्रा है कि इससे हमारे रोंगटे खड़े हो जाने चाहिए। हम ये पढ़ते हैं, सुनते हैं जमाती प्रोग्रामों में, बैनर्स पर भी कई दफ़ा ये अल्फाज हम लिखे हुए देखते हैं, लेकिन सरसरी नज़र से देखते हैं और इसको देखते हुए गुजर जाते हैं, या थोड़ी देर के लिए तवज्जो पैदा होती है तो वक्ती होती है। बस बहुत फिक्र का मुकाम है, हर फिक्रा और हर लफ्ज़ जो हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपनी जमात को नसीहत करते हुए फरमाया है, हमें झंझोड़ने वाला है। हम लाख कहते रहें हम अहमदी हैं, लेकिन अगर अर्श के खुदा ने हमें उस फहरिस्त में शामिल नहीं किया तो हमारा अहमदी होने का दावा भी बेकार है, और हमारे इन जलसों में आने का मकसद ही फजूल है। बस इन दिनों में खूब दुआएं करें, अल्लाह ताला से ताल्लुक जोड़ें, ज़िक्र खुदा पे ज़ोर दें और ज़ुल्मत दिल मिटाए जाएं। यहाँ बहुत सी इल्मी तरबियती और रूहानी बेहतरी पैदा करने के लिए तकारीर होंगी, उन्हें सुने। अल्लाह ताला के हुजूर उन तकरीरों को सुनते हुए ये अहद करें और मदद मांगें कि ऐ खुदा, हम नेक नियत होकर तेरे मसीह के बुलाने पर दिलों की इस्लाह के लिए हाज़िर हुए हैं, लेकिन ये इस्लाह हम अपने ज़ोरे बाज़ू से नहीं कर सकते, तेरी मदद की ज़रूरत है। अगर इया का नस्तईन की दुआ सुनते हुए तूने हमारी मदद ना की तो हम तेरी इबादत के मयार हासिल नहीं कर सकते। बस ऐ मेरे प्यारे खुदा, तुझको तेरा ही वास्ता कि हमें ज़ाया होने से बचा। जिस नेक मकसद के लिए हम यहाँ जमा हुए हैं उससे वाफर हिस्सा हमें अता फरमा, कि तेरे फजल के बग़ैर हम कुछ भी नहीं। हमारे दिलों को इतना पाक और साफ़ कर दे कि जो कुछ हम सुने उससे सिर्फ इल्मी और अदबी हज़ और लुत्फ़ न उठाएं, बल्कि उन तरबियती और रूहानी मयारों को ऊंचा करने वाली बातों को हम अपनी ज़िंदगियों का हिस्सा बनाने वाले हों, उन पर अमल करने वाले हों, उनको अपनी नस्लों में जारी करने वाले हों। बस जब हम नेक नियत होकर जलसे के प्रोग्रामों से फैज़ उठाने की कोशिश करेंगे, दुआएं करते हुए तमाम नेक बातों को अपनी ज़िंदगियों पर लागू करने की कोशिश करेंगे, तो तभी हम अपनी ज़िंदगियों में भी इनकलाब लाने वाले बन सकेंगे, उस इनकलाब से हिस्सा लेने वाले बन सकेंगे जिस इनकलाब के लाने के लिए हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम मबूस हुए थे, और फिर दुनिया में भी इनकलाब लाने वाले बनेंगे इंशाल्लाह। बस इस इनकलाब के लिए बुनियादी और सबसे अहम चीज़
دعا اور ذکر الہی ہے. جب یہ عادت ہم اپنے اندر پیدا کر لیں گے اور خدا تعالیٰ کی رضا کے حصول کے لیے پیدا کر لیں گے تو پھر اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے طریق کے مطابق, اللہ تعالیٰ کے دیے ہوئے احکامات کے مطابق ہم مزید احکامات پر بھی عمل کریں گے, حقوق العباد ادا کرنے والے بھی بن جائیں گے. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے اس جلسے کے مقاصد میں سے ایک مقصد جو بیان فرمایا ہے یہ بھی ہے کہ جمع ہونے سے آپس میں تعدد و تعارف بڑھے گا. اس مقصد کو حاصل کرنے والے بنیں گے تو تعدد و تعارف کا تو مطلب ہی یہ ہے کہ آپس کی محبت اس تعارف سے پیدا ہو. تو جب نئے تعلقات کو فروغ دیا جائے گا اور ایک دوسرے سے محبت بڑھانے کے سامان کیے جائیں گے تو اللہ تعالیٰ کے حکموں پر چلتے ہوئے پرانے تعلقات میں تو پہلے سے بڑھ کر بہتری پیدا کرنے کی کوشش ہوگی. اگر کسی وجہ سے کوئی رنجشیں پیدا ہو چکی ہیں تو انہیں دور کرنے کی کوشش ہوگی. اللہ تعالیٰ کے رضا کے حصول کے لیے نہ صرف فضول گوئی اور بد کلامی سے بچے رہیں گے بلکہ پیار اور محبت پیدا کر رہے ہوں گے, نہ صرف لڑائی جھگڑوں سے بچ رہے ہوں گے بلکہ پرانے لڑائی جھگڑوں پر ایک دوسرے سے معذرتیں اور معافیاں طلب کر رہے ہوں گے, مانگ رہے ہوں گے, ذاتی اناؤں کے جال سے نکل رہے ہوں گے. کئی شکایات یہاں سے مجھے آتی ہیں, ذرا ذرا سی بات پر ایک دوسرے سے دست و گریبان ہو جاتے ہیں, جماعت کی بدنامی کا باعث بنتے ہیں اور بعض کو پھر مجبوراً دکھی دل کے ساتھ سزا بھی دینی پڑتی ہے کہ نظام جماعت کا تقدس تمام رشتوں سے زیادہ ہے, ہر رشتے سے بالا ہے. تو اگر حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام سے حقیقی تعلق ہے تو اپنی حرکتوں پر پشیمان ہوتے ہوئے آپس میں پیدا ہوئی ہوئی دراڑوں کو نہ صرف جوڑنے والے ہوں گے اس محبت کی وجہ سے بلکہ محبت کے تعلقات پیدا کریں گے, آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم پر عمل کرنے والے بنیں گے کہ ایک مسلمان سے دوسرے مسلمان کو اس کی زبان اور ہاتھ سے کبھی تکلیف نہیں پہنچتی, نہ پہنچنی چاہیے. پھر ان دنوں میں جب کہ خدا تعالیٰ کی رضا کے حصول کے لیے جمع ہوئے ہیں, اس کے آگے جھکتے ہوئے اس سے دعائیں مانگ رہے ہیں, کامل ایمان کے ساتھ ذکر الہی میں مشغول ہیں, کامل فرمانبرداری کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے طریق پر عمل کر رہے ہیں, تو پھر یہ نہیں ہو سکتا کہ کسی بھی موقع پر نظام جماعت کی فرمانبرداری سے باہر ہوں. ایک طرف تو یہ کوشش ہو کہ ہم آسمان پر حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی جماعت میں لکھے جائیں اور دوسری طرف حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام اور آپ کے خلفاء کے قائم کردہ نظام جماعت کی اطاعت سے باہر جا رہے ہیں. بس یہ دو عملیاں نیک نیتی سے اللہ تعالیٰ کے آگے جھکنے والے کبھی نہیں دکھا سکتے اور نہ کبھی دکھاتے ہیں. ان دنوں میں دلوں کے اسمیل کو بھی دھونے کا موقع ملتا ہے دعاؤں کے ذریعے سے, اصلاح کے ذریعے سے, اگر اصلاح کی غرض سے اس جلسے میں شامل ہوئے ہیں تو, اور کوئی میلہ سمجھ کر شامل نہیں ہوئے. جیسے کہ مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ یہ جلسہ کوئی میلہ نہیں ہے, تو یقیناً پھر دلوں کے میل بھی دھوئیں گے. بعض دفعہ ایک عام احمدی کی رنجشیں اور جھگڑے عہدے داران سے بھی ہو جاتے ہیں, روزمرہ کی زندگی میں بھی اور جلسہ کے دنوں میں بھی. تو ایسی صورت میں اگر یہ ذہن میں ہو کہ اس جلسے کا مقصد کیا ہے تو پرانے جھگڑے بھی ختم کرنے کی کوشش ہر ایک کرے گا, اور یہاں اگر کوئی تلخی کی صورت پیدا ہوئی ہے تو اسے بھی دور کرنے کی کوشش کرے گا. عہدے داران اور جلسے کے دنوں میں ڈیوٹی دینے والی بھی
اس بات کا خیال رکھیں. کل بھی میں نے یہی کہا تھا کہ اخلاق کے اعلیٰ معیار سب سے زیادہ ڈیوٹی دینے والوں سے ظاہر ہونے چاہیے, کہ بحیثیت کارکن اور عہدیدار ان کی ذمہ داری زیادہ ہے, اس لیے ان میں برداشت کا پہلو بھی زیادہ ہونا چاہیے یا برداشت پیدا کرنے کی زیادہ سے زیادہ ان کو کوشش کرنی چاہیے. ان میں عفو اور درگزر کا پہلو بھی زیادہ ہونا چاہیے اور انہیں دوسروں کے لیے نمونہ بننے کے لیے اپنی عبادتوں اور دوسرے اخلاق کے معیار اونچا کرنے کی بھی کوشش دوسروں کے مقابلے میں بہت زیادہ کرنی چاہیے. بس اگر عہدیدار اپنے آپ کو عہدیدار کے بجائے خادم سمجھیں اور افراد جماعت اپنے عہدیداران کو نظام جماعت چلانے کے لیے خلیفہ وقت کے مقرر کردہ کارکن سمجھیں, تو یہ تعلقات ہمیشہ محبت اور پیار کے تعلق کی صورت میں رہیں گے, جو پھر خلیفہ وقت کے تابع ہو کر دنیا کو امن اور سلامتی کا حقیقی پیغام دینے والے ہوں گے, دنیا میں ایک انقلاب پیدا کرنے والے ہوں گے, حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی بعثت کے مقصد کو پورا کرنے والے ہوں گے, ان راہوں پر چلنے والے ہوں گے جن راہوں پر حضرت مسیح موعود علیہ السلام ہمیں چلانا چاہتے ہیں, ان معیاروں کو حاصل کرنے والے ہوں گے جن معیاروں کے حصول کے لیے حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے ہماری رہنمائی فرمائی ہے. آپ فرماتے ہیں اے سعادت مند لوگو, اے سعادت مند لوگو, آپ میں سعادت تھی تو آپ نے حضرت مسیح موعود علیہ السلام کو زمانے کے امام کو قبول کیا. اب سعادت کا پہلا قدم تو اٹھا لیا تم نے, آگے آپ فرماتے ہیں اے سعادت مند لوگو, تم زور کے ساتھ اس تعلیم میں داخل ہو جو تمہاری نجات کے لیے مجھے دی گئی ہے. ایک قدم سعادت کا تم نے اٹھا دیا, سعید فطرت تھی قبول کر لیا, اب اس تعلیم کو بھی اختیار کرو اپنے آپ پر جو حضرت مسیح موعود علیہ السلام کو دی گئی ہے. فرماتے ہیں تم خدا کو واحد لا شریک سمجھو اور اس کے ساتھ کسی چیز کو شریک مت کرو, نہ آسمان میں سے نہ زمین میں سے. خدا اسباب کے استعمال سے تمہیں منع نہیں کرتا, دنیاوی کام ہیں ان سے تمہیں منع نہیں کرتا, ذریعے ہیں ان سے تمہیں منع نہیں کرتا. توکل اگر کرنا ہے اللہ تعالیٰ پر تو اس کے لیے حکم ہے کہ اونٹ کا گھٹنا باندھو, لیکن جو شخص خدا کو چھوڑ کر اسباب پر ہی بھروسہ کرتا ہے وہ مشرک ہے. قدیم سے خدا کہتا آیا ہے کہ پاک دل بننے کے سوا نجات نہیں, سو تم پاک دل بن جاؤ اور نفسانی کینوں اور غصوں سے الگ ہو جاؤ. انسان کے نفس امارہ میں کئی قسم کی پلیدیاں ہوتی ہیں مگر سب سے زیادہ تکبر کی پلیدی ہے. اگر تکبر نہ ہوتا تو کوئی شخص کافر نہ رہتا. سو تم دل کے مسکین بن جاؤ, عام طور پر بھی بنی نو کی ہمدردی کرو, جبکہ تم انہیں بہشت دلانے کے لیے واعظ کرتے ہو. تو یہ واعظ تمہارا کب صحیح ہو سکتا ہے؟ اگر تم اس چند روزہ دنیا میں ان کی بدخواہی کرو, خدا تعالیٰ کے فرائض کو دلی خوف سے بجا لاؤ کہ تم ان سے پوچھے جاؤ گے. نمازوں میں بہت دعا کرو کہ تا تمہیں خدا اپنی طرف کھینچے اور تمہارے دلوں کو صاف کرے, کیونکہ انسان کمزور ہے. ہر ایک بدی جو دور ہوتی ہے وہ خدا تعالیٰ کی قوت سے دور ہوتی ہے, اپنی طاقت سے کوئی بدی دور نہیں کر سکتے, اس لیے دعائیں مانگو. اور جب تک انسان خدا سے قوت نہ پاوے کسی بدی کو دور کرنے پر قادر نہیں ہو سکتا. اسلام صرف یہ نہیں کہ رسم کے طور پر
اپنے تئیں کلمہ گو کہلاؤ، بلکہ اسلام کی حقیقت یہ ہے کہ تمہاری روحیں خدا تعالیٰ کے آستانے پر گر جائیں اور خدا اور اس کے احکام پر ہر ایک پہلو کے روح سے تمہاری دنیا پر تمہیں مقدم ہو جائیں۔ یہ ہیں حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے قائم کردہ معیار جن کی طرف آپ نے ہماری رہنمائی فرمائی۔ نفسانی کینوں اور غصوں سے الگ ہو جاؤ۔ اگر ان دنوں میں، یہ بڑا اچھا موقع اللہ تعالیٰ نے میسر فرمایا ہے، ہر ایک خود اپنا محاسبہ کرے تو اپنی تصویر خود سامنے آ جائے گی، ان نفسانی کینوں اور غصوں کا حال خود معلوم ہو جائے گا اگر اس نیک نیتی سے اپنا محاسبہ کر رہے ہوں گے۔ تو تکبر سے بچو، فرمایا یہ تکبر ہی ہے جو نافرمان بناتا ہے، تکبر ہی ہے جس نے انبیاء کا انکار کروایا، اور یہ تکبر ہی ہے جو نظام جماعت کے خلاف یا عہدیداران کے خلاف ایک دوسرے کو بھڑکاتا ہے، اور یہ تکبر ہی ہے جو آپس میں بھی ایک دوسرے سے لڑاتا ہے۔ پھر حقیقی ہمدردی اللہ تعالیٰ کی مخلوق سے پیدا کرو، تبھی تمہاری باتوں کا اثر ہوگا، تبھی تمہاری تبلیغ مؤثر ہوگی۔ کئی لوگ ہمارے جلسوں میں شامل ہوتے ہیں، حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں بھی آتے تھے، قادیان کا ماحول دیکھتے تھے، اور ان اس ماحول کا ہی اثر ان پر ہوتا تھا، ان لوگوں کے اخلاق کا ہی اثر ان پہ ہوتا تھا جو احمدی ہو جاتے تھے۔ اب بھی دنیا کے مختلف ممالک میں جلسے جو ہوتے ہیں جماعت کے، لوگ آتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے فضل سے نیک اثر لے کر جاتے ہیں، اور بعض ان میں سے پھر بیعت کر کے جماعت میں شامل بھی ہو جاتے ہیں۔ تو ہر ایک کو یہ یاد رکھنا چاہیے، ہر ایک کو یہ بات اپنے پیش نظر رکھنی چاہیے کہ ہر احمدی کے چہرے کے پیچھے آج احمدیت کا چہرہ ہے۔ بس ہمیشہ یاد رکھو، تمہارے قول اور عمل میں تضاد نہ ہو، تبھی تمہاری دعوت اللہ میں بھی برکت پڑے گی۔ جماعت کی نیک نامی کا باعث بھی تم تبھی بنو گے جب ہمیشہ سچائی پر قائم رہو گے۔ کسی کی برائی نہ چاہو، ذاتی منفعت اور فائدہ تمہیں کسی سے برائی پر مجبور نہ کرے۔ ہمیشہ یاد رکھو کہ تمہارے ہر عمل کو خدا دیکھ رہا ہے۔ ہر وقت دل میں خدا کا خوف ہو، اور اس کا خوف دل میں رکھتے ہوئے اس کے آگے جھکو اور اپنی عبادتوں کے معیار قائم کرو۔ اور ہمیشہ یاد رکھو کہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی بیعت تمہیں تبھی فائدہ دے گی جب ہر حالت میں تم دین کو دنیا پر مقدم رکھو گے۔ صرف دعوے اور نعرے کبھی کام نہیں آئیں گے۔ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنی جماعت کے اعلیٰ معیار دیکھنے کی کس قدر تڑپ تھی، اور کس درد سے آپ نے جماعت کے لیے دعائیں کی ہیں، اس کا ایک نمونہ میں آپ کو دکھاتا ہوں۔ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام ایک جگہ فرماتے ہیں، دعا کرتا ہوں دعا کرتا ہوں، اور جب تک مجھ میں دم زندگی ہے کیے جاؤں گا، اور دعا یہی ہے کہ خدا تعالیٰ میری اس جماعت کے دلوں کو پاک کرے اور اپنی رحمت کا ہاتھ لمبا کر کے ان کے دل اپنی طرف پھیر دے، اور اپنی تمام شرارتیں اور کینے ان کے دلوں سے اٹھا دے، اور باہمی سچی محبت عطا کر دے۔ اور میں یقین رکھتا ہوں کہ یہ دعا کسی وقت قبول ہوگی، اور خدا میری دعاؤں کو ضائع نہیں کرے گا۔ ہاں میں یہ بھی دعا کرتا ہوں کہ اگر کوئی شخص میری جماعت میں خدا تعالیٰ کے علم اور ارادے میں بدبخت ازلی ہے، جس کے لیے مقدر ہی نہیں کہ سچی پاکیزگی اور خدا ترسی اس کو حاصل ہو، تو اس کو اے قادر خدا میری طرف سے بھی منحرف کر دے جیسا کہ وہ تیری طرف سے منحرف ہے۔
اور اس کی جگہ کوئی اور لا جس کا دل نرم ہو، جس کا دل نرم اور جس کی جان میں تیری طلب ہو۔ اللہ تعالیٰ ہمارے اندر پاک تبدیلیاں پیدا کرتے ہوئے حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی تمام نیک تمناؤں اور دعاؤں کو ہمارے حق میں پورا فرمائے۔ ہم میں کبھی کوئی بھی ایسا نہ ہو جو اپنی بدبختی اور بدقسمتی کی وجہ سے حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی جماعت سے کاٹا جائے۔ اے اللہ، تو ہم پر ہمیشہ اپنی رحمت اور مغفرت کی چادر پھیلائے رکھ، اور ہمیں ہمیشہ اپنے محبوب اور خاتم الانبیاء کے عاشق صادق کی جماعت سے جوڑے رکھ، اور ہمیں اور ہماری نسلوں کو ان فضلوں اور انعاموں کا وارث بنا جن کا تو نے حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام سے وعدہ فرمایا ہے۔ اللہ کرے، آمین۔ الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیه ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد اللہ رحمکم اللہ ان اللہ یامر بالعدل واللسان وایتاء ذی القربى وینہا عن الفحشاء والمنکر والبغی یعظکم لعلکم تذکرون اذکروا اللہ یذکرکم ودعوہ یستجب لکم ولذکر اللہ اکبر۔